थैंक यू सो मच राशिद रहमान साहब। आप सबको, जितने भी पार्टिसिपेंट्स बैठे हैं, आप सबको अस्सलाम वालेकुम। मेरे सीनियर पॉलिटिशियंस ने माशाल्लाह काफ़ी बलूचिस्तान के हवाले से अपनी ओपिनियंस और माइंड और जो रियलिटीज़ ऑन ग्राउंड हैं उनके हवाले से बात की है। मी बीइंग मोर ऑफ अ प्रैक्टिशनर, मैं थोड़ा सा जो बुनियादी मतलब जो हकाइक हैं, not only as a practitioner, social activist, politics में बाद में मैं आई हूँ, as an educationist, और जो मैं बलूचिस्तान के हवाले में जो ऑन ग्राउंड रियलिटीज़ मैं देखती हूँ और जो खदशात हैं या एहसासात हैं लोगों के, वो मैं शेयर करना चाहूँगी, specifically on the reason for the disenfranchisement of the Baloch, and naturally the need for political dialogue is very important. कोई उसको deny नहीं कर सकता, कोई उससे दो राय नहीं हो सकते उसके हवाले से, for the sake of peace and resolution of conflict. वो तो बहुत अहम है और बहुत ज़रूरी है. As someone who's been in Balochistan after 1978, मतलब तकरीबन 40 साल से ज़्यादा अब मुझे हो गए हैं, मैं अपने गांव मंद और बलूचिस्तान में हूँ और पाकिस्तान में हूँ. उसमें जो लोगों के हवाले से मैं बात करना चाहूँगी या यूथ के हवाले से, और जो खदशात यूथ में हैं, वो एक तो दे फील दैट आज तक पाकिस्तान ने हमें एज अ बलोच नेशन एक्सेप्ट ही नहीं किया है. हमें इस हवाले से हमारी रिकग्निशन ही नहीं है कि हम एक कौम और एक स्टेट और एक हकीकत थे बिफोर 1947. 1947 में जब पार्टीशन हुई और लेटर ऑन जब बलूचिस्तान also acceded to this और पाकिस्तान का एक हिस्सा बना, उससे पहले भी एक तारीख थी, और उस तारीख को एज ए नेशन अभी तक पाकिस्तानियों ने या पाकिस्तानी स्टेट ने मेरे ख्याल में एक्सेप्ट नहीं किया है. जब तारीख की बात करते हैं और हम मेहरगढ़ पे चले जाएं तो 9,000, 10,000, 11,000 साल पहले, ये फ्रेंच आर्कियोलॉजिस्ट की फाइंडिंग्स हैं, वो बताते हैं कि यहाँ सिविलाइजेशन एक रही है. और नेचुरली इट्स इवॉल्व्ड. बलोच जब आए इस सरजमीन पे एंड बिकेम पार्ट ऑफ द सब कॉन्टिनेंट, और फिर अभी तक चलते आ रहे हैं. एज द एजुकेशन मिनिस्टर, जब हमने रिफॉर्म्स किए उस वक्त मैंने ये चाहा कि जो पाक स्टडीज़ है, जिसकी वजह से ना हमारे बच्चे हिस्ट्री को समझते हैं और ना ज्योग्राफी को, हम इस पाक स्टडीज़ को दो हिस्से में वापस हिस्ट्री के सब्जेक्ट और ज्योग्राफी को रिवाइव करें. यहाँ पाकिस्तान में बहुत से पाकिस्तानी बच्चे अभी तक अपने मुल्क की ज्योग्राफी को भी नहीं जानते. एंड द रीज़न इज़ कि हमने ज्योग्राफी पढ़ाना या हिस्ट्री पढ़ाना एट द स्कूल लेवल छोड़ दिया है. अब उसकी जब बात हुई और आई हैड आस्क्ड आयशा जलाल साहिबा, रिनाउंड हिस्टोरियन, टू वर्क ऑन द ड्राफ्ट, और जिसमें हमने कहा कि ये बलूचिस्तान का जो ज्योग्राफी है वो भी पढ़ाया जाए इन द करिकुलम या इन द टेक्स्ट बुक्स. उस पर बहुत रेजिस्टेंस हुई. मतलब यहाँ तक कि एक स्टैंडिंग कमेटी ने, किसी ने मुझे कहा कि आप क्या चाहती हैं कि अब हम बलूचिस्तान का हिस्ट्री पढ़ाएं और फिर हम आगे जाके सब कॉन्टिनेंट की भी पढ़ाएं. एंड दीज आर पॉलिटिशियंस, रिस्पॉन्सिबल सिटीजन्स ऑफ पाकिस्तान हु सेड दिस. तो ये जो चीज़ें हैं ना, जो बुनियाद बनती हैं फॉर दी conflicts that we talk about. But coming today, मैं ये भी कहना चाहूँगी कि आसान है हम सारा दिन किसी और को ब्लेम करें as politicians, और आसान है कि हम स्टेटमेंट्स दें
لیکن جب ہم خود پوزیشنز میں آتے ہیں، پوزیشنز آف اتھارٹی، پوزیشنز آف پاور، اس وقت ہماری حقیقت نظر آ جاتی ہے کہ آیا وہ سٹیٹمنٹس کو جن کو ہم اتنے زور اور شور سے جلسوں میں بیان کرتے ہیں، اس میں ہماری نیت اتنی ہے کہ ہم اس پہ امپلیمنٹ کریں اور کوشش کریں. جیسے میں نے ایک کوشش کی تھی، نہیں ہوا، لیکن میں اتنا کہہ سکوں گی کہ کوشش بھی ہم نہیں کرتے. دیٹس ویئر ہماری اپنی ویکنیسز آ جاتے ہیں اور آسانی سے ہم بلیم کسی اور پہ لگا لیتے ہیں. آئی نو کہ جو باتیں ہوئی ہیں اور جس طرح ہم کہتے ہیں کہ فلانا صوبہ نہیں چھوڑتا یا فلانا انسٹیٹیوشن نہیں چھوڑتا، یس، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، بہت سے اوقات میں ہوتا ہے اس طرح. لیکن آیا ہم نے اپنی طرف سے کوئی کوشش کی یا نہیں کی؟ جب ہم ویکیومز کریٹ کرتے ہیں، جب ہم اپنی ذمہ داری ایز پولیٹیشنز یا بیوروکریٹس یا سول سوسائٹی پوری نہیں کرتے، تو ظاہر ہے ویکیوم جب کریٹ ہوگا تو اس ویکیوم کو ہر کوئی آئے گا ایکسپلائٹ کرنے. اور اس 21ویں سینچری میں 75 years later we still haven't been able to resolve the reason or even the actions of I would say کہ جو اپنے آپ کو نیشنلسٹ کہتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ وہی یہ نیشنلسٹ ہیں، باقی کسی کو بلوچستان سے کوئی غرض نہیں ہے اور یا کوئی محبت نہیں ہے. وی آر اے بلوچ اینڈ آئی تھنک سب سے پہلے ہم بلوچ اپنے آپ کو دیکھیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں اس صوبے کے ساتھ اور اپنے لوگوں کے ساتھ. نمبر ون. سیکنڈلی، یس، unstable politics is another reason. ایتھنیسٹی بھی بہت بڑی ریزن ہے بلوچستان میں. اسی طرح ریسورس اینڈ ڈیولپمنٹ ایشوز پہ اگر ہم دیکھیں، وہ بھی میجر کچھ چیزوں کے ہم نے بات ذکر کیا، کچھ نہیں کیا. لیکن فیڈریشن سے بہت کوشش ہوئی ہے، چاہے آپ آغاز حقوق بلوچستان کے نام لیں، آپ یہ جو گوادر پورٹ اور شپمنٹ کے حوالے سے اگر آپ دیکھ لیں، اسی طرح اگر ہم ایران پاکستان انڈیا گیس پائپ لائن کی بات کریں، مطلب ریجنلی اینڈ اسٹریٹجکلی بلوچستان ایسے جغرافیکل ایریا میں ہے، پوری دنیا کی نظریں ادھر ہے، صرف مطلب اپنے دوستوں کی نہیں، اس میں دشمنوں کی بھی نظریں اس طرف ہے. And nobody would want to see a strong, economically strong Pakistan جہاں کسی پہ ان کی ڈپینڈنسی نہ ہو. تو بہت سے پلیئرز آ جاتے ہیں اس میں. اسی طرح اگر آپ بلوچستان کے مائنز اینڈ منرلز کو دیکھیں، آپ بلوچستان کے مطلب ابھی ریسنٹلی ریکودک کا میں ذکر کروں، سچ ہیوج ڈیپوزٹس آف منرلز، لیکن اس کو ہم نے اپنے بلوچوں کے مفاد کے لیے یا ان کے بینیفٹ کے لیے کبھی نہ سوچا، نہ پلان کیا، نہ ویژن بنایا کہ ہم کس طرح اپنے فیوچر جنریشنز کو محفوظ کریں، جاب اپارچونیٹیز دیں، اور کس طرح اس ریونیو جنریشن کو بلوچستان اور پاکستان کے فائدے میں اسے استعمال کریں. تو ایکچولی وی ڈونٹ ایون ہیو ایٹ دا پروونشل لیول، چاہے بقول میرے کلیگز جو اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے ہیں الیکٹڈ ہوں یا سلیکٹڈ ہوں، اس میں بات یہ ہے کہ جب سلیکشنز میں انہی پارٹیز کے بندے آتے ہیں، جیتتے ہیں، تو وہ پارٹی اور اس ایریا میں الیکشن ہوا، ہم مان لیں گے اس کو. اور اگر کوئی اور جیت کے آتا ہے تو اس کو ہم بار بار کہیں گے کہ یہ سلیکٹڈ ہیں اور ایجنسیز ہی ان کو لائے ہیں اور یہ ہمارے حقیقی نمائندے نہیں ہیں. In the end, I would like to say basic necessities of life
بیسک نیسیسٹیز آف لائف سوشل سیکٹر کی اگر ہم بات کریں، وہ دیکھیں آفٹر 18th امینڈمنٹ ہر چیز ڈیوالو ہو گیا. اب یو اونلی ہیو 1 or 2 3 منسٹریز ایٹ دا فیڈریشن لیول، باقی تو سارا ڈیولوشن ہوا. اب اس کو فردر ڈیوالو کرنے کی ذمہ داری کس پہ رہتی ہے؟ پروونشل گورنمنٹ پہ آتی. اسی طرح اگر جب ہم گورنمنٹ میں نہیں ہیں تو ہم گوادر کی ڈیموگرافک چینج کی تو بہت بات کریں گے، ایشوز اٹھائیں گے اس ایشو کو. لیکن جب ہم اسمبلی میں ہیں، ابھی بیٹھے ہوئے ہیں صوبائی اسمبلی میں، اس پہ نہ کوئی سوچ رہا ہے، نہ کوئی آواز اٹھا رہا ہے، اور نہ اس پہ کوئی لیجسلیشن کرنے کے لیے تیار ہے. تو آئی تھنک اٹس ہائی ٹائم کہ ہم بلیم گیم کو چھوڑ دیں اینڈ وی واک دا ٹاک. تھینک یو.